سمی الطیات وترفعنا بها عندك على الدرجات وتبلغنا بها الغايات من جميع الخيرات في الحياة بعد الممات انك على كل شيء قدير اے اللہ تعالیٰ آپ کے فضل کرم سے بھی پاک کے واسطے وسیلے سے عالم اسلام کو ترقی دے مولا جو مسلمان پریشان حال ان کے پریشانوں کو دور فرما جو بے روزگار ان کو روزگار سے لگا دے جو بیمار ہے انہیں شفا عطا فرما جو قرضدار ہے قرضوں سے نجات دلا دے مولا ہم تمام مسلمانوں کے روزوں کو تراویوں کو نمازوں کو ذکر اذکار کو قبول فرما مولا ہم سب میں اتحاد اتفاق عطا فرما ہم سب کو شریعت کا پابند بنا دے مولا ہر پریشانی آفت سے مدد سے بچا دشمنوں کے شر سے بچا جلنے والوں کی جلن سے بچا نظر بد سے ٹوکے سے جانی مالی اتفاقی حادثات سے بچا کبھی کسی کا محتاج نہ بنا کبھی کسی کے سامنے ذلیل و خوار مت کر مولا مولا ہم سب کا شمار مان نبیین مصدقین و شہداء صالحین میں فرما ہم سب کو دیندار متقی پرہیزگار فرما بردار بنا مولا اللہ اللہ کے رسول کے احکامات کا آپ نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو یہاں پر ریڈ کلر کا سبسکرائب بٹن دکھ رہا ہے اسے کلک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کیجیے اور ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کو بھی کلک کیجیے جس سے آپ کو تازہ تازہ اپڈیٹ ملتی رہے